अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पारस जहाँ से। कहा जाता है कि कठपुतलियों का फ़न और शौक़ वो उतना ही पुराना होता है जितना कि नज़रिया ज़रूरत, क्योंकि कठपुतलियों का खालिक जब चाहता है उन्हें शेल्फ़ पर सजाकर तमाशा दिखाता है और जब चाहता है डब्बा बंद करके स्टोर में रख देता है किसी आने वाले वक्त के लिए। इसलिए कठपुतली कभी मरती नहीं है। अब ज़ाहिर है ना कि मरती तो वो चीज़ है जो ज़िंदा होती हो, जिसका अपना कोई वजूद होता हो, और कठपुतलियाँ तो तराशी जाती हैं, उन्हें डोरियाँ हिलाकर तमाशे के लिए जीते जागते किरदारों में फिर पेश किया जाता है। लेकिन इनमें ऐसी रूह फूंकना कि ये डोरी खींचे बगैर ही हरकत करने लगें तो ये भाई उनके बस की बात नहीं होती। शायद इसीलिए सोचने को कठपुतलियों के लिए ज़हर कातिल करार दिया गया है। शायर कहता है कि कठपुतली है या जीवन है, जीते जाओ सोचो मत, सोच से ही सारी उलझन है, जीते जाओ सोचो मत। अब ज़रा आप खुद सोचें कि मरी में कठपुतलियों की होने वाली बैठक के पीछे किसकी सोच और किसकी डोरियां थीं, जिनके खींचते ही पंजाब को डूबता हुआ छोड़कर वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब सलाह मशवरे के लिए दौड़े दौड़े वो मरी पहुँचे। ज़ाहिर है वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ से अब सैलाब से निमटने की हिकमत अमली तो बनवाने नहीं गए होंगे, बल्कि ज़रूरत के मुताबिक शो करने गए होंगे, क्योंकि इमरान खान ने अपने बयान में कई चैलेंजेस जो दे दिए थे। अब उन्होंने ये कहा था कि फ़ील्ड मार्शल की इंश्योरेंस पॉलिसी 9 मई है। अब जिससे मुराद ये थी कि जब तक मौजूदा रजीम का बनाया हुआ 9 मई का बयानिया और इसकी रोशनी में उठाए जाने वाले जो इक़दामात हैं वो जारी रहेंगे, इमरान खान जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे। लिहाजा माइनस इमरान खान के लिए की जाने वाली कोशिशों की भरपूर मज़ाहमत की जाएगी, जिसका जवाब देने के लिए फिर उस मुलाकात के बाद मुख्तलिफ़ ज़राए से ख़बरें वो जारी करवाई गईं कि निज़ाम के तसलसल पर इत्तफ़ाक़ हुआ है। फ़ैसला ये हुआ है कि किसी भी कीमत पर निज़ाम की जो कॉन्टीन्यूटी है उसको यकीनी बनाया जाएगा, यानी कि कम वॉट में। अब रजीम के कुछ पत्रकारों ने तो यहाँ तक लिखा है कि शहबाज शरीफ को अगली टर्म के लिए भी वज़ीर आज़म के तौर पे जारी रखने का फ़ैसला हो गया है, और इसी तरह कहा यह गया है कि अगली टर्म की वज़ारत आला के लिए मरियम नवाज़ के तसलसल पर भी इत्तफ़ाक़ हो गया है। अच्छा, फिर ये बात भी रिपोर्ट हुई है कि अगले चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के नाम पर भी इत्तफ़ाक़ हो गया है। इसके अलावा अहम सियासी और आइनी मामलात पर भी इत्तफ़ाक़ का बयानिया रिपोर्ट हुआ है। अच्छा, जब इतने ज़्यादा इत्तफ़ाक़ात सामने आ गए तो ऐसा लगा कि जैसे कि इत्तफ़ाक़ फाउंड्री ही चल पड़ी है। खैर, फिर जब राना सनाउल्लाह का बयान आया तो उन्होंने सब फैसलों को इत्तफ़ाक़ राय के कूज़े में बंद कर दिया, और वो है कि इमरान खान को 14 साल कैद में रखने पर इत्तफ़ाक़ राय। अब ज़ाहिर है कि जब तक ये मुमकिन नहीं होगा उस वक्त तक बाकी सब मंसूबे भी वो हवा में ही लटके रहेंगे ना, और जो चीज़ हवा में लटकी हो और ज़मीन पर नज़र ना आए तो उसके बारे में हतमी तौर पे फिर कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। वो कहते हैं ना कि सामान 100 बरस का है और पल की खबर नहीं। अलबत्ता ख्वाहिशात तो खैर अपनी जगह पर मौजूद हैं, जिनको हकीकत का रूप देने के लिए अब कठपुतलियाँ तौसी देने की बातें कर रही हैं, जो कि मजबूरी भी है और ज़रूरी भी है। जब ये तौसी या एक्सटेंशन हो जाएगी तो मौजूदा रजीम का ख्याल ये है कि इसके नतीजे में फिर इमरान खान जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे, और जब वो जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे तो बाकी पार्टी में तो खैर इतना कोई दमखम ही नहीं है कि वो मुकाबले में टिक सकें या ठहर सकें। इसी बुनियाद पर राना सनाउल्लाह ने दावा किया कि अगले इलेक्शन तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माइनस हो जाएगी, और जब ऐसा हो जाएगा तो फिर कठपुतलियों का अंदाज़ा है कि मुतबादिल के तौर पर मौजूदा हुकूमत के अलावा कोई और ऑप्शन ही नहीं रहेगा। अब क्या ऐसा ही होगा? जी हाँ, फ़िलहाल तो यही मंसूबा है, लेकिन इसमें अब तक इतना ही फ़ाइनल है कि एक्सटेंशन होगी, मगर क्या उस एक्सटेंशन के बाद वही होगा जिस ख्वाहिश का इजहार राना सनाउल्लाह ने किया है? तो इसका फ़ैसला तो फिर हालात ही करेंगे ना। वो कैसे? अच्छा, तो वो ऐसे कि सिर्फ 3 माह पहले मई के महीने में राना सनाउल्लाह ने कहा था कि इमरान खान 2 से 3 साल जेल से बाहर आते नज़र नहीं आते, तो उस वक्त उनके जहन में नवंबर 2027 की तारीख थी, जब आर्मी चीफ़ की मुद्दत पूरी होनी थी। फिर 3 माह बाद अब उन्होंने इसमें 10 साल का मज़ीद इजाफ़ा कर दिया है। अब जाहिर है
کہ وہ عوامی مقبولیت کی بنیاد پہ تو ایسا نہیں کہہ رہے نا، بلکہ جہاں سے وہ طاقت حاصل کرتے ہیں یا جہاں سے ان کی وہ ڈوریں ہلائی جاتی ہیں، یہ انہی کی ایکسٹینشن کی بات کرتے ہیں۔ یہی وہ 10 سالہ منصوبہ ہے جس کی مارکیٹنگ کا بیڑا سہیل وڑیچ نے اٹھایا تھا، جس میں معافی کی صورت میں عمران خان کو بھی فٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ کہا گیا تھا کہ 10 سال کا منصوبہ اٹل ہے، البتہ پاکستان تحریک انصاف کو آپشن دیا گیا ہے کہ اگلے الیکشن تک چپ کر جائیں، جس کے بعد دوبارہ سے پھر ان کا نمبر آ سکتا ہے۔ لیکن جب اس آفر پر بیکلیش آیا تو آفر دینے والے اور پیش کرنے والے دونوں ہی انکاری ہو گئے۔ اب سہیل وڑیچ نے تو خیر معافی مانگ کر پیچھے ہٹنے میں ہی عافیت سمجھی، لیکن کہا جاتا ہے کہ آفر دینے والے وہ پیچھے ہٹنے کو توہین سمجھتے ہیں۔ جب عمران خان نے انکار کر دیا تو پھر انہوں نے کہا کہ اچھا اب اگلے 10 سال وہ نون لیگ کو ہی ملیں گے، اور اس موقع کو نون لیگ نے تو پھر ظاہر ہے کہ ہاتھوں ہاتھ لیا۔ مری میٹنگ سے یہ باور کرایا گیا کہ 10 سال یا 2 ایکسٹینشنز کو یقینی بنانے کے لیے وہ آئینی، قانونی یا انتظامی ہر قسم کے اقدام کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے فرمائش کی کہ عمران خان کا آپ پکا بندوبست کریں، سیاسی کور کی فکر نہ کریں۔ اب اس سادگی پہ تو پھر اتنا ہی کہا جا سکتا ہے نا کہ انہوکا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند۔ حالانکہ یہی حکومت تھی جو عمران خان کے انکار سے پہلے نومبر میں آرمی چیف کی مدت کے حوالے سے فریش نوٹیفیکیشن کے معاملے پر خاموش بالکل دکھائی دیتی تھی، لیکن پھر 26 اگست کو ڈوریاں ہلیں، میڈیا میں ایک سائیکلو اسٹائل خبر حکومتی ذرائع کے حوالے سے پھر ریلیز کی گئی۔ اچھا اب یہ حکومت کی جانب سے دی گئی ہے یا نہیں، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ تمام چینلز اور اخبارات میں اس خبر کی عبارت وہ بالکل ایک جیسی تھی۔ اب پاکستان میں یہ سمجھنا یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ ایک جیسی عبارت والی خبریں یہ کہاں سے جاری ہوتی ہیں، کہاں سے ریلیز کی جاتی ہیں۔ اس خبر میں پہلے واضح طور پہ یہ بتایا گیا کہ آرمی چیف کی مدت نومبر 2027 میں ختم ہوگی، پھر 2 جملے خصوصی طور پہ شامل کیے گئے۔ کہا گیا کہ حکومت کے ذمہ دار ذرائع نے یہ وضاحت ایک ایسے وقت میں دی جب کچھ حلقوں کی جانب سے یہ ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ رواں سال نومبر میں آرمی چیف ریٹائر ہو جائیں گے یا نہیں۔ حکومتی ذرائع کے مطابق کچھ حلقے اس معاملے پر قیاس آرائیاں اور پروپیگنڈا کر کے چائے کی پیالی میں طوفان لانا چاہتے ہیں۔ اب آپ ذرا خود سوچیں کہ اگر یہ چائے کی پیالی میں طوفان تھا تو پھر وزیر اطلاعات یا وزیر قانون نے بروقت اس کی وضاحت کیوں نہیں کی؟ ان چہمگوئیوں کو پھیلنے کا موقع ہی کیوں دیا گیا؟ چونکہ اس دوران کچھ ایسی پیش رفت ہونے لگی تھی جس پر حکومتی لوگ تشویش میں مبتلا ہو گئے تھے۔ اچھا اس عرصے میں پھر دھڑا دھڑ آڈیٹر جنرل کی رپورٹس سامنے آئیں، جنہیں وہ صحافی رپورٹ کر رہے تھے جنہیں حکومت کا حامی سمجھا جاتا ہے، اور پہلے یہ 2023 کی آڈٹ رپورٹ آئی، پھر پاور سیکٹر کی آڈٹ رپورٹ آئی، پھر 2024 کی رپورٹ میں 375 کھرب کی بے ضابطگیاں سامنے لائی گئیں، اور رپورٹ میں یہ تک کہا گیا کہ ان بے ضابطگیوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ موجودہ نظام مؤثر طریقے سے کام نہیں کر سکا۔ اچھا اسی دوران پھر ہم نے دیکھا کہ عمران خان کو بھی 9 مئی کے کچھ کیسز میں ضمانت مل گئی، اور اس کے بعد جب حکومت نے آرمی چیف کی مدت کے بارے میں وضاحت جاری نہیں کی تو نامعلوم ذرائع سے یہ کام بھی ہو گیا۔ جب پریشر پڑا تو پھر اس کی وضاحت کے لیے اگلے ہی دن مری میں بیٹھک سجائی گئی، اور رپورٹ یہ ہوا کہ جس میں نون لیگ نے 10 سال کے بعد آنے والی نومبر تک اپنی خدمات وہ پیش کر دی ہیں۔ اب کیا یہ جو خدمات ہیں ان کو قبول کیا جائے گا؟ تو اس پر فی الحال دیکھو اور انتظار کرو کی پالیسی جاری ہے۔ کوئی گارنٹی نہیں دی گئی ہے، جی ہاں کوئی گارنٹی نہیں دی گئی ہے، بلکہ طاقتور حلقوں کے جو قریب ہونے کا دعویٰ کرنے والے تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگرچہ فی الحال موجودہ سیٹ اپ کو کوئی خطرہ لاحق نہیں، لیکن مستقبل کا فیصلہ حالات دیکھ کر ہوگا۔ پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ عمران خان کے متبادل کے طور پہ وہی آپشن ہیں، جب ضرورت ہوگی تو پھر آپشنز نکل آئیں گے۔ تو جناب یہ ہے اس حکومت کی 14 سالہ منصوبے کی حقیقت۔ چونکہ ابھی تک تو یہ حکومت اپنی کارکردگی دکھانے میں ناکام ہے، عوام میں جو تھوڑی بہت جڑیں رہ گئی تھیں نا وہ بھی سڑ چکی ہیں۔ حکومت کا کام صرف اب بلوں پہ ٹھپے لگانا رہ گیا ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ سے پاس کیے گئے بل ہوں یا پھر پارلیمنٹ کی منظوری کے بغیر ان کے شاہانہ اخراجات کے بل ہوں، جن کا مقصد ایک ہی ہے کہ کسی طرح اقتدار کا تسلسل جو ہے وہ برقرار رہے۔ باقی رہ گئی عوام تو وہ اس نظام کی پالی ہوئی جونکوں یا لیچز کے رحم و کرم پہ ہیں، جو جب چاہیں جتنا چاہیں انہیں عوام کا خون چوسنے کی
मुकम्मल इजाज़त है। यहाँ कोई पूछने वाला नहीं है, चूँकि पूछने वालों का तसलसल भी तो इन्हीं लीचेस के दम से है। और हाँ, इन्हीं में से कुछ को ये जो सैलाब है इसने भी बुरी तरीके से एक्सपोज कर दिया है, मगर बदकिस्मती से उसकी कीमत भी ये बेचारी आवाम को ही तो उठानी पड़ रही है। बिखरे हुए दरियाओं ने पंजाब के सैकड़ों देहात डबो दिए हैं, लाखों लोग वो बेघर हो गए हैं, हर तरफ इस वक्त तबाही ही तबाही है। लाहौर, कसूर, वजीराबाद, झंग, फैसलाबाद, सरगोदा, चिन्योट, सियालकोट, वस्ती पंजाब का आखिर कौन सा ऐसा इलाका है जो कि मुतासर ना हुआ हो, जिसके बाद सैलाबी पानी अब जुनूबी पंजाब को टारगेट कर रहा है। अल्लाह खैर करे। ये 10 सितंबर तक बारिशों का ये आखिरी स्पेल ये जारी रहेगा। जो लोग रास्तों में पड़े हैं या पानी में घिरे हुए हैं उनकी सलामती के लिए दुआ। लेकिन पंजाब की तर्जुमान का बयान सुनकर मुझे बहुत हैरत हुई। मुश्किल की इस घड़ी में भी इनका मुकाबला जारी है। आप ज़रा अंदाज़ा करें कि ये किस तरह के लोग इस वक्त इक़्तिदार में हैं, जो तबाही में भी अपने तसलसल का जवाज़ ढूंढ रहे हैं। इन्हीं मौसूफ़ा ने ये कुछ दिन पहले अपने सियासी हरीफों की माओं के लिबास पर काबिल एतराज़ तबसरा किया था, जिसके बाद फिर इन्हें उस पर माजरत करना पड़ी थी। अब इन हलाकतों के काउंट्स को भी पॉइंट स्कोरिंग में ये ले आई हैं। खैर, तर्जुमान का क्या गिला करे जब ये ऊपर से नीचे तक आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। अब वफाक और पंजाब की हुकूमतें तो ये तासुर देने में लगी हुई हैं कि जी वो इंडिया ने अचानक पानी छोड़ दिया है, आबी जहरियत की है, जिसकी वजह से पंजाब डूब गया है। अगर इंडिया ऐसा ना करता, एकदम पानी ना छोड़ता, तो शायद इतना नुकसान ना होता। अच्छा, कोई ये जहमत भी नहीं करता कि कम से कम हकायक कोई मालूम कर ले। क्या इंडिया ने बॉर्डर पर ये डैम बनाए हुए हैं कि उधर से स्पिल वेज खोलते हैं और पानी सीधा फिर पाकिस्तान आ जाता है? अरे अल्लाह के बंदो, आवाम को क्यों बेवकूफ़ बनाने की कोशिशों में हर वक्त लगे रहते हो? इंडिया के ये बनाए हुए डैम्स बॉर्डर से 250-300 किलोमीटर तक अंदर हैं। करीब तरीन डैम भी पाकिस्तानी सरहद से 60 किलोमीटर दूर है। अब क्या वो पाकिस्तान को डबोने के लिए अपना इलाका भी जानबूझकर डबो रहे हैं? अच्छा, फिर जब सैलाब से निपटने की तैयारियों की बात की जाती है तो फिर हमारे वज़ीर आज़म ये फरमाते हैं कि डैम्स बनाएंगे हम। वाह, क्या इन्होंने हल ढूंढा है। अगर डैम्स ही सैलाब का हल होते तो ये जो इंडिया ने इतने सारे डैम्स बनाए हुए हैं, फिर वहाँ सैलाब क्यों आया है? क्या मंगला और तरबेला डैमों ने पाकिस्तान में इससे पहले जो सैलाब आए हैं उनको रोका? लगता है कि बिलावल भुट्टो की बात हुकूमत को याद नहीं रहती है कि ज़्यादा बारिश होती है तो ज़्यादा पानी आता है। डैमों की भी आखिर एक हद होती है जिसके बाद उनको बचाने के लिए स्पिल वेज खोलने पड़ते हैं। अच्छा, दूसरा ये कि डैम बनाना ये क्या इतना आसान है? ये अरबों डॉलर का खेल है। जो अरेंज हो भी जाएं तो एक डैम को बनाने में कम से कम 5 साल लगते हैं, जबकि माहिरीन का ख्याल ये है कि बारिशें ज़्यादा हों तो डैम्स आपको इतना ही वक्त देते हैं जिसमें आप ये फ़ैसला करें कि किस इलाके को डबोना है और किस इलाके को बचाना है। और वो फ़ैसला तो माशाल्लाह हम डैम्स के बग़ैर ही बर वक्त कर लेते हैं। हमारे यहाँ बंद तोड़कर या हंगामी बुनियादों पर बंद बनाकर ताकतवर लोगों की जो ज़मीनें हैं उनको बचाने का इंतज़ाम बहरहाल मौजूद रहता है। लेकिन इस बार पानी इतना ज़्यादा था कि ये करके भी ताकतवर लोग अपने मफाद को नहीं बचा सके। लाहौर में एक वफाकी वज़ीर 3 दिन से अपनी सोसाइटी को बचाने में लगे रहे। वज़ीर आला पंजाब के साथ साथ वो आपको नज़र भी आते रहे। कई जगहों से बंद तोड़कर दूसरे इलाकों की जानिब मोड़ा गया। सोसाइटी को बचाने के लिए नया बंद भी बनाया गया, लेकिन फिर भी पाक व्यू सिटी बच नहीं सकी, क्योंकि कुदरत का कानून नहीं बदलता ना। दरिया के रास्ते में जो घर बनाएगा तो उसे तो डूबना ही होता है ना। अभी मैं ये गुज़िश्ता रोज़ एक खातून की वीडियो देख रही थी जो इल्ज़ाम लगा रही थी कि अपनी हाउसिंग सोसाइटी को बचाने के लिए अलीम खान ने बंद तोड़कर पानी का रुख हमारी तरफ किया है। जिसके बाद उसने रोते हुए ये बताया कि मैंने 10 तोले सोना बेचकर अपना घर तामीर किया था, सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी लगा दी थी, लेकिन सब मिलिया मेट हो गया। जिसका मतलब ये है और हकीकत भी ये है कि रावी के रास्ते में सिर्फ अलीम खान की हाउसिंग सोसाइटी नहीं, और भी लोगों ने रावी को इनकरोच किया हुआ है, जिसमें कहा यह जाता है कि कुछ मजीद ये मीडिया ओनर्स भी इसमें शामिल हैं। अभी गुज़िश्ता दिनों पंजाब की तर्जुमान ये रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का दिफा कर रही थी। हालांकि यही लोग इमरान खान के दौर में इस मंसूबे को तनकीद का निशाना बना रहे थे। ज़रई ज़मीनें हाउसिंग सोसाइटीज़ को देने का इल्ज़ाम लगाते थे, लेकिन उस वक्त ये
پروگرام راوی کے کناروں سے باہر رہ کر بنایا گیا تھا، جس میں جھیل اور جنگل لگانا بھی پلان کا حصہ تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ پھر ریور بیڈ پر سوسائٹیز کیسے بن گئی؟ تو اس حوالے سے اپریل 2022 میں LDA کے وائس چیئرمین SM عمران کی ایک ایکس پوسٹ وائرل ہے، جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ میرے پاس کئی بار علیم خان کا خلاف ضابطہ ریور بیڈ میں تعمیرات کی اجازت کا کیس آیا، جو میں نے پریشر کے باوجود منظور نہیں کیا، چونکہ مجھے اس وقت کے وزیر اعظم کی سپورٹ حاصل تھی۔ پھر عمران خان کا 5 مئی 2022 کا ایک بیان بھی ان کے اس بات کی تصدیق کرتا ہے۔ ان کا بیان بھی سوشل میڈیا پہ موجود ہے، جس میں خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ علیم خان نے راوی کے اندر 300 ایکڑ زمین لے لی، وہ اس کو لیگل کروانا چاہتے تھے، مگر راوی کے بیڈ پر زمین غیر قانونی ہے۔ وہ مجھ سے امید یہ کرتے تھے کہ ہم پاور میں وہی چیزیں کریں گے جو میاں محمد نواز شریف اور آصف علی زرداری کرتے آئے ہیں۔ اچھا، پھر عمران خان نے اس کی قیمت بھی چکائی ہے، کیونکہ علیم خان ان کے خلاف ہراول دستے میں شامل ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے پھر جب حکومت بدلی تو علیم خان کو NOC بھی مل گیا اور سوسائٹیز بھی بن گئیں۔ اب اس سوسائٹی کی فوٹیجز بنانے سے میڈیا کو روکا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ صحافیوں کو دھمکیاں دی گئی ہیں، لیکن جناب فوٹیجز پھر کہاں چھپتی ہیں؟ اس ڈیجیٹل دور میں بھی اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ حقیقت کو چھپایا جا سکتا ہے تو یہ اس کی بڑی بھول ہے۔ لیکن سوال تو اپنی جگہ کے اوپر قائم ہے نا، کہ اگر راوی کے راستے میں ہاؤسنگ سوسائٹیز نہ ہوتیں تو کیا اتنی ہی تباہی ہوتی؟ اس سوال کا جواب ہمیں کوئی بھی نہیں دے رہا نا۔ PDM کے سربراہ لاہور میں آنے والے پانی کو ماضی سے کمپیئر کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آخری بار 1988 میں اتنا پانی آیا تھا، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ گزشتہ 38 سالوں میں ایسا سیلاب نہیں آیا۔ اس لیے اگر انتظام میں کہیں کوئی کمی، کوئی کوتاہی ہے تو اس سے ان کو مارجن مل جائے۔ لیکن یہ 1988 سے اب تک ٹیکنالوجی اور وسائل کا فرق نہیں بتاتے، یہ نہیں بتاتے کہ اس وقت انکروچمنٹ تو اتنی نہیں تھی۔ اسی طرح یہ ابھی کچھ دن پہلے جب پنجاب نہیں ڈوبا تھا تو اس وقت پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اجلاس میں NDMA کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر سے جنید اکبر نے ایک بنیادی سا سوال پوچھا تھا، اور پوچھا انہوں نے یہ کہ آپ کی تیاری سے تو یہ لگ رہا ہے کہ لاشیں کیسے نکالنی ہیں، روڈ کیسے بنانے ہیں، آپ یہ بھی تو بتائیں کہ آئندہ سیلاب سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ لیکن ان کا جواب وہ بہت کچھ سوچنے پہ مجبور کرتا ہے۔ اب ان کا کہنا یہ تھا کہ بارشوں میں یہ 2-3 ہفتے تک سیاحت بند ہونا چاہیے۔ ویسے یہ تو ایسی ہی بات ہو گئی نا، بالکل جیسے کہ دہشت گردی سے بچنے کے لیے موبائل سروس بند کر دیں۔ لیکن چلیں، خیبر پختونخوا کے سیاحتی مقامات کے تناظر میں آپ پھر یہ بھی کر کے دیکھ لیں، مگر اب تو پنجاب ڈوب گیا ہے۔ اب یہاں کے لوگوں کو بچانے کے لیے NDMA کے پاس کیا تجاویز ہیں؟ یہاں تو لوگ اپنے گھروں میں ڈوب رہے ہیں، لیکن جو بات وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک نے کی ہے نا جناب، اس پر تو خیر ان کو داد دینی پڑے گی۔ وہ کہتے ہیں کہ دریاؤں کے کنارے ملک کے طاقتور اور امیر افراد نے غیر قانونی ہوٹلز، ریزورٹس اور ہاؤسنگ اسکیمیں بنا رکھی ہیں۔ ہم اعلان جنگ کر رہے ہیں، اب ہم رکیں گے نہیں، پانی کے راستے سے ان کو ہٹائیں گے۔ اب پتہ نہیں کہ اس بیان کے بعد پانی کے راستے سے یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہٹیں گی یا پھر وہ خود اپنی وزارت سے ہٹیں گے، چونکہ اقتدار کو غیر فطری طول اور تسلسل دینے کی خواہش رکھنے والوں سے ایسے فطری کاموں کی امید رکھنا تو بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ بلے سے دودھ کی رکھوالی کروانا۔ لیکن جہاں شاعر نے کٹ پتلیوں کے لیے مشورہ دیا ہے، وہاں ایسے بیانات اور تجاویز دینے والوں کے لیے بھی شاعر کا ایک مشورہ ہے کہ ناچ سکو تو ناچو، جب تھک جاؤ تو آرام کرو، ٹیڑھا کیوں گھر کا آنگن ہے، جیتے جاؤ سوچو مت، کیونکہ جناب سوچا تو پھر بتانا پڑے گا نا کہ ریور بیڈ میں علیم خان اور دیگر لوگوں کی ہاؤسنگ سوسائٹیز کو NOC کس نے جاری کیا تھا۔ اچھا، اب آخر میں شامل کرتے ہیں ذرا خواجہ آصف کی ایک ایکس پوسٹ، جس میں خواجہ آصف سیالکوٹ کے ٹوٹے ہوئے روڈ کی تصویر دکھا رہے ہیں، اس کے ٹھیکیدار پر کرپشن کا الزام لگا رہے ہیں۔ وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ٹھیکیدار پارلیمنٹ کا رکن ہے۔ ویسے جب سے ADCR سیالکوٹ کے معاملے پر خواجہ آصف کو یہ منہ کی کھانی پڑی ہے، اس کے بعد سے تو لگتا ہے کہ وہ زکوٹا جن بننے کی کوششوں میں ہی لگے رہتے ہیں، جس کا وہ تکیہ کلام تھا نا کہ مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کھاؤں۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس سے وہ اپنی
اپنی خفت مٹا رہے ہوں. تو جناب جس ٹھیکیدار M&A کا وہ ذکر کر رہے ہیں اس کا نام لینا، پہلیاں کیوں بجھوا رہے ہیں؟ اور صرف نام ہی نہ لیں بلکہ کروائیں انکوائری اور دلوائیں سزا. بھائی یہ کیا بات ہوئی کہ توجہ حاصل کرنے اور اپنی طرف آنے والی تنقید کو آپ رنگ بازی کے ذریعے دوسروں کی طرف موڑ دیں؟ آپ حکومت میں ہیں نا خواجہ صاحب، آپ صحافی تو نہیں ہیں. اور بائی دا وے کبھی آپ ٹھیکیداروں سے ذرا اوپر کے لیول پر بھی آ جائیں. خواجہ صاحب آپ بار بار ٹھیکیداروں کی بات کریں گے تو ایسا لگے گا جیسے کہ آپ کو بھی ان ٹھیکوں کے حصول میں دلچسپی تھی. ذرا یہ سیالکوٹ شہر کے پوش علاقوں اور ہاؤسنگ سوسائٹیز کی تصاویر بھی شیئر کریں نا. ان کا بھی بتائیں کہ پانی کے راستوں میں بنی ان ہاؤسنگ سوسائٹیز میں کس کا کیا کردار ہے. ویسے آپ کے لاڈلے ADCR بھی تو ایک وہ ہاؤسنگ سوسائٹی کے چکر میں ہی گرفتار ہوئے تھے نا، جس پر آپ نے پھر بڑا ریاکشن شو کیا تھا. کیا آپ سب کو اس سوسائٹی کی حقیقت بھی بتائیں گے؟ انتظار رہے گا. آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ.